أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. شیطان کا گھر ہے، لہذا اگر تم وہاں پر یہ دعا پڑھ لو کہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث تو شیطان میں کوئی نقصان نہیں پہنچا پائے گا. انسانوں کی شرمگاہ اور جنوں اور شیطانوں کی نظر کے سامنے حائل ہونے والی چیز کیا ہے؟ وہ اللہ تبارک و تعالی کا نام ہے. اگر کوئی اللہ تعالی کا نام لے کر کے جاتا ہے تو شیطان مردود اس کی شرمگاہ کو نہیں دیکھتا. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز ساتھیو، قابل احترام دینی بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ساتھیو، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں متعدد جگہ شیطان ملعون کے شر سے پناہ مانگنے کا ہمیں اور آپ کو حکم دیا ہے، ایک سے زائد جگہ. چنانچہ سورہ الاعراف میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، خذ العفو وامر بالعرف، آپ معاف کر دینے کو اپنا شیوا بنائیں. کوئی غلطی کرے، آپ کی شان میں کوئی گستاخی کرے، اسے آپ معاف کریں. اور وامر بالعرف، اور آپ بھلائی کا حکم دیں. اور اگر کوئی شخص آپ کی بات کو قبول نہیں کرتا، جہالت کا ثبوت دیتا ہے، تو وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ، ایسے جاہلوں سے آپ اعراض کیجیے. کہو چلو بھائی، تمہارا بھلا ہو، ہمارا کام تھا بتا دینا، اگر قبول کر لو تو تمہارا ہی فائدہ ہے، اور اگر قبول نہ کرو تو میں اپنا راستہ لیتا ہوں. خود العفو وامر بالعرف،
وعارض عن الجاهلين. البتہ اگر شیطان اس کو اس بات پر ابھارتا ہے کہ وہ آپ کا پیچھا نہیں چھوڑتا, آپ سے لڑائی کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے, شیطان اس کے ساتھ ہو کر کے آپ کو ایذا پہنچانا چاہتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالی سے شیطان کی پناہ میں آ جائے. انسانوں کے ساتھیوں دو قسم کے دشمن ہیں, ایک جنوں کی شکل میں ہیں یا جنوں اور شیطانوں کی شکل میں ہیں, اور دوسرے انسانوں کی شکل میں ہیں. انسانوں کی شکل میں جو دشمن ہیں ان سے نپٹنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دو طریقہ بتلایا, بلکہ تین طریقہ بتلایا. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ وہ اگر آپ کے ساتھ زیادتی کرے آپ نے معاف چھوڑ دی, اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اسے آپ سمجھائیے بتلائیے بھائی دیکھو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے, لڑنا کوئی اچھی بات نہیں ہے, خاص طور پر میری مخالفت کرنا تھی, میں تمہارا بھلا چاہتا ہوں, تمہارے لیے خیر کا جذبہ رکھتا ہوں, میرے ساتھ لڑنا یہ کوئی اچھی بات نہیں. اب اگر پھر بھی انسان نہیں مانتا ہے تو آپ اس کا ساتھ چھوڑ دیے اور چلے جائیے. ان تینوں کرنے کے بعد عموماً انسان انسانی دشمن جو ہوتا ہے عموماً بات اس کے دشمن میں آ جاتی ہے اور آپ کا پیچھا چھوڑ دیتا ہے. لیکن آپ کا دشمن جو شیطان ہے وہ سمجھانے سے نہیں سمجھتا, وہ معاف کرنے سے نہیں چھوڑتا, وہ اعراض کرنے سے آپ کا ساتھ نہیں چھوڑے گا, بلکہ وہ ہر طریقے سے آپ کو نقصان پہنچانا چاہتا. تو اس کے بارے میں چونکہ اس کی ایک صفت یہ ہے وہ ایسی جگہ سے آپ پر حملہ کر سکتا ہے جہاں سے آپ اس کو دیکھ نہیں سکتے, شیطان ایسی جگہ سے حملہ کرتا ہے جہاں سے آپ اس کو دیکھ نہیں سکتے, شیطان ایسے طریقے سے آپ کے پاس آتا ہے کہ آپ اس کو محسوس نہیں کر سکتے. شیطان چونکہ یہ صفات ہیں اس لیے, اور انسان جس دشمن کو دیکھ نہ رہا ہو اس سے بچنا انسان کے لیے کیا ہوتا ہے, مشکل ہوا کرتا ہے. جو دشمن ہمارے پاس کس اسلوب کے کس طریقے سے آئے اگر وہ اندازہ ہم کو نہیں ہے تو اس سے بچنا کیا ہے انسان کے لیے, مشکل ہوتا ہے. لہذا اس سے بچنے کا واحد طریقہ کیا ہے کہ اللہ قادر مطلق کا انسان سہارا ہے, اللہ قادر مطلق کا سہارا لے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے شیطان ملعون جہاں اس دشمن کا ذکر ہے وہاں پر اللہ تبارک و تعالی نے شیطان سے اللہ کی پناہ میں آنے کا حکم دیا ہے. چنانچہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تعوذوا باللہ من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ, شیطان مردود سے اللہ تعالی کی پناہ میں آؤ, اس کے کبر سے بھی, اس کے شر پر ورغلانے سے بھی, شعر اور اس کے واہیات میں مشغول ہونے سے بھی, اور اس بات سے بھی کہ وہ تمہیں کہیں باطل طریقے سے نقصان نہ پہنچا دے, تم اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں آؤ. بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک بیان فرمایا جیسا کہ ایک حدیث میں ہے, علامہ البانی اسے صحیحہ میں نقل کر کے ذکر فرماتے ہیں کہ لا تسبوا الشیطان اے ولا تلعنوا الشیطان, شیطان پر لعنت بھیجنا تمہارا شیوا نہ ہو جائے, شیطان کو گالیاں دینا تمہارا شیوا نہ ہو جائے, اس لیے کہ اس سے شیطان خوش ہوگا, شیطان کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. شیطان پر آپ کتنی بھی بد دعائیں دیں گے, اب اللہ تعالی سے بڑی بد دعا اسے کوئی دے نہیں سکتا ہے, اللہ نے ہم اسے ملعون قرار دیا ہے تو اس سے بڑی بد دعا آپ اس کو کیا دیں گے. تو شیطان کو آپ برا بھلا کہیں, گالیاں دے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, بلکہ تمہارے فائدے کی چیز ہے کہ
کہ وَاسْتَعِيذُوا بِاللَّهِ مِنْ شَرِّهِ، شیطان کے شر سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں آؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا سہارا پکڑو۔ تو ساتھیو، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور حدیثوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد جگہ شیطان ملعون سے اللہ کی پناہ میں آنے کا ہمیں اور آپ کو حکم دیا ہے۔ باتیں اس سلسلے میں بہت ہیں، لیکن میں آپ کے سامنے چند باتیں وہ رکھنا چاہتا ہوں جس سے عموماً لوگ غفلت برتتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ آیا شیطان ملعون سے ہم کہاں کہاں ہمیں پناہ مانگنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اس چیز پر ہمیں اور آپ کو توجہ دینی چاہیے۔ آج ہم میں سے بہت سے لوگ شیطان کے چکر میں پھنسے ہوئے ہیں، شیطان کے دھوکے میں ہیں، شیطان ان کے اوپر سوار ہے، شیطان انہیں نقصان پہنچا رہا ہے، شیطان انہیں اذیتیں، ان کے جسم کے بھی اندر اذیتیں پہنچا رہا ہے، ان کے دین اور اخلاق کو بھی نقصان پہنچا رہا ہے، لیکن وہ لوگ اسے محسوس نہیں کرتے کہ یہ سارا کام کس کی طرف سے ہے، شیطان کی طرف سے ہے۔ تو ہمیں اور آپ کو ابھی اس مجلس میں اختصار کے ساتھ یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ کون کون سی جگہیں ہیں جہاں ہمیں شیطان مردود سے اللہ کی پناہ میں آنے کا حکم ہے۔ ساتھیو، پہلی جگہ جب قرآن مجید کی تلاوت کرنی ہو تو یہ سب سے پہلی جگہ ہے۔ اور قرآن مجید کیوں؟ اس لیے کہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ شیطان کی پوری کوشش یہ ہوا کرتی ہے کہ اولاً انسان کو قرآن پڑھنے سے روکے۔ آج ہمارے کتنے بھائی ہیں دیکھیں، شیطان کے چکر میں پھنسے ہوئے ہیں۔ ذرا غور کریں، وہ واٹس ایپ کے اوپر، فیس بک کے اوپر، ٹویٹر کے اوپر گھنٹوں لگا دیتے ہیں، گھنٹوں صرف کرتے ہیں، لیکن قرآن مجید آدھے گھنٹے کے لیے نہیں پڑھ پاتے۔ ہے بات صحیح نہیں صحیح ہے کہ نہیں؟ تو یہ شیطان کا پہلا حربہ ہے کہ ہمیں اللہ کی کتاب سے وہ روکتا ہے، اللہ کی کتاب ہمیں پڑھنے نہیں دیتا۔ اسی لیے دیکھیں، اخبارات ہم پڑھیں گے، ہمیں اس کے لیے موقع مل جائے گا۔ ہم مسجد سے نماز کے بعد باہر نکلیں گے، باہر کھڑے ہو کر کے اپنے ساتھی سے، اپنے پڑوسی سے، اپنے دوست سے 15 منٹ، آدھا گھنٹہ کھڑے ہو کر کے باتیں کریں گے، ہمیں جلدی نہیں ہوگی، لیکن نماز کے بعد مسجد میں 10 منٹ بیٹھ کر کے قرآن پڑھنے سے ہمیں اتاحت محسوس ہوتی ہے۔ یہ کس کی طرف سے ہے؟ شیطان کی طرف سے ہے۔ تو پہلی چیز، شیطان کا کام یہ ہے کہ وہ اللہ کے کتاب سے ہمیں اور آپ کو دور رکھنا چاہتا ہے۔ اگر وہ اس میں کامیاب نہیں ہوتا، بندہ اللہ کی کتاب پڑھتا ہے، شیطان کے ورگلانے سے بھی، مسجد میں بیٹھا ہے، شیطان اسے کام دلاتا ہے، فلا کام تمہیں کرنا ہے، فلا کام جلدی ہے، دکان پر جانا ہے، ابھی بھیڑ ہو جائے گی، یعنی 500 بہانے بتا کر کے انسان کو اٹھانا اور کتاب کو چھڑانا چاہتا ہے، لیکن جب اس میں کامیاب نہیں ہو پاتا، تو جب بندہ کتاب پڑھتا رہتا ہے تو کتاب کے بارے میں سوچنے اور غور فکر کرنے سے بندے کو مشغول رکھتا ہے۔ اسی لیے بسا اوقات انسان قرآن پڑھتا رہتا ہے، زبان سے قرآن کے الفاظ ادا ہو رہے ہیں، لیکن اس کا دماغ کچھ اور سوچتا رہتا ہے، کہیں گھر کے بارے میں سوچ رہا ہے، کہیں دکان کے بارے میں سوچ رہا ہے، کہیں کسی اور جگہ کے بارے میں سوچ رہا ہے۔ تو شیطان دوسرا حربہ یہ استعمال کرتا ہے کہ بندہ اگر اللہ کی کتاب پڑھ رہا ہے تو اس میں غور کرنے اور فکر کرنے سے اس کو روکتا ہے، اور اگر اس میں بھی ناکام ہو گیا، بندہ بڑے اخلاص کے ساتھ، بڑے غور کے ساتھ، بڑی دلجمعی کے ساتھ پڑھتا ہے، اس سے بھی شیطان مایوس ہو جاتا ہے، تو شیطان قرآن کے مطابق عمل کرنے سے بندے کو روکتا ہے۔ یہ قرآن سے متعلق شیطان کے 3 حربے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد چوتھا حربہ بھی ہے کہ جب قرآن کے مطابق عمل کرنے لگتا ہے تو اس کے اندر عجب اور خودبینی کا جذبہ شیطان پیدا کرنا چاہتا ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی تلاوت سے پہلے ہمیں اور آپ کو حکم دے رہا ہے
کہ ہم شیطان مردود سے اللہ کی پناہ میں آئیں۔ وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، جب قرآن پڑھنے کا ارادہ کرو تو شیطان مردود سے اللہ کی پناہ میں آ جاؤ۔ اب تک تم نے اپنے منہ سے ہو سکتا ہے بکواس بکی ہے، گالیاں دی ہے، اس منہ کو اب پاک کرنے کی ضرورت ہے، تو اسے کلی کر کے پاک نہیں کیا جا سکتا، اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لے کر کے اور جس شیطان میں تمہیں اس غلط کام پر ابھارا تھا اس سے مجھے مردود قرار دے کر کے اور اللہ کی پناہ میں اس سے آ کر کے اپنے منہ کو بھی آپ پاک کر لیجئے، کیونکہ یہ کتاب پاک ہے اور پاک کتاب کو پاک جگہ میں بیٹھ کر کے پاک بدن کے ساتھ، پاک نیت کے ساتھ اور پاک زبان سے پڑھنا چاہیے۔ اسی لیے قرآن مجید کی تلاوت کا ایک ادب یہ بھی ہے ساتھیوں کہ انسان مسواک کرے اس کے بعد پڑھے، انسان پہلے مسواک کر لے اس کے بعد پڑھے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ایک روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بندہ قرآن نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو ایک فرشتہ اس کے پیچھے سے آتا ہے، جب وہ قرآن پڑھنا شروع کرتا ہے تو فرشتہ آہستہ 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 آ کر کے اپنا منہ بندے کے منہ میں رکھ دیتا ہے، اس کی زبان سے قرآن کے جو الفاظ بھی ادا ہوتے ہیں فرشتے کے منہ میں ڈائریکٹ چلے جاتے ہیں۔ لہذا طہروا افواہکم للقرآن، قرآن مجید پڑھنے کے لیے اپنے منہ کو تم لوگ پاک اور صاف کرو۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے، نماز میں بھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، قرآن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا کرتے تھے، اور یہ دوسری جگہ ہے جہاں پر ہمیں شیطان مردود سے اللہ کی پناہ میں آنا ہے، وہ کب، جب کہ ہم نماز میں کھڑے ہوں اور ہمیں قرآن شروع کرنا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ رہا ہے، چنانچہ امام داؤد رحمہ اللہ اپنی کتاب سنن کے اندر، امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اپنی کتاب سنن ابن ماجہ میں، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اپنی کتاب مسند احمد میں، حضرت جبیر ابن مطعم ابن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں داخل ہوئے تو آپ نے فرمایا اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ، الحمد اللہ اکبر کبیرہ، پھر آپ نے فرمایا الحمدللہ کثیرہ، الحمدللہ کثیرہ، الحمدللہ کثیرہ، پھر آپ نے فرمایا سبحان اللہ بکرتا و اصیلا، سبحان اللہ بکرتا و اصیلا، سبحان اللہ بکرتا و اصیلا، پھر آپ نے فرمایا اعوذ باللہم انی اعوذ بک من الشیطان الرجیم من حمزہ و نفقہ و نفقی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب بندہ نماز میں کھڑا ہو وہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ ہمیں شیطان مردود کے کسے آئے۔ تیسری جگہ ساتھیوں ذرا غور کریں گے، تیسری جگہ بڑی اہم ہے اور عموماً لوگ اسے بھولے ہوئے اور چھوڑے ہوئے ہیں، حتیٰ کہ اہل علم دیندار لوگ بھی اس سے غافل رہا کرتے ہیں، وہ تیسری جگہ ہے جہاں پر انسان کو غصہ آ جائے۔ جب انسان کو غصہ آئے تو وہ کیا کہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دو صحابی آپس میں لڑنے لگے، حتیٰ کہ دونوں کی آواز آپس میں بلند ہونے لگی، دونوں ایک دوسرے کو برا بھلا کہنے لگے، یہاں تک کہ ان میں سے ایک کا چہرہ سرخ ہو گیا، اس کی رگیں پھول گئی، بڑے غصے میں آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں ایک کلمہ جانتا ہوں، اگر کوئی شخص اس کلمے کو پڑھ لے، اگر وہ شخص اس کلمے کو پڑھ لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو اس کی کیفیت ہے اس کو ظاہر کر دے گا۔ آپ نے فرمایا وہ کلمہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ایک صحابی وہاں سے اٹھے اور جا کر کے اس سے کہتے ہیں بھائی تم بڑے غصے میں نظر آ رہے ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اگر وہ ایک کلمہ کہہ لے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تو اس کا غصہ جاتا رہے گا، لیکن وہ صاحب اتنے غصے میں تھے، شیطان اتنا ان کے اوپر سوار ہو گیا تھا کہ
کہتے ہیں کیا تجھے مجنون اور پاگل سمجھ رہا ہے؟ یہ نہیں سمجھتے کہ ہاں یقیناً وہ مجنون ہو گئے اور شیطان کے اوپر جنو کا اثر ڈال دیا ہے۔ اللہ کو لحاظ انسان کے اوپر جب غصہ آئے تو غصے کی حالت میں بھی انسان کو کیا کہہ لینا چاہیے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ کیوں؟ اس لیے کہ عموماً انسان کی اس کمزوری سے فائدہ اٹھا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے غصہ آنا انسان کی فطرت میں رکھا ہے۔ جب بھی کوئی ایسی چیز جو انسان کے مزاج کے خلاف ہوتی ہے وہ پیش آتی ہے تو انسان کے خون کا دوران بڑھ جاتا ہے، اس کے نبض تیز ہو جاتی ہے، اس کی آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں اور اس کے جسم کی حرکت بڑھ جایا کرتی ہے۔ ایسے وقت میں شیطان فائدہ اٹھا کر کے اسے مزید غصہ دلاتا ہے اور اسے ایسی حرکات کرنے پر مجبور کرتا ہے جو عام حالت میں وہ کرنے کے لیے تیار نہ ہو۔ جیسے اپنے بھائی کو مار دینا، بعد میں افسوس کرتا ہے، انسان نہیں کرتا ہے۔ اپنے بیوی کو طلاق دے دینا، بعد میں افسوس کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے۔ اپنے بچے کو مار دینا، بعد میں افسوس کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے کہ نہیں؟ تو یہ کس وجہ سے ہے؟ اس لیے کہ شیطان نے اسے ایسے حالت میں غصہ دلایا۔ تو اس کا سب سے بہتر علاج، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ انسان شیطان مردود سے اللہ کی پناہ میں آ جائے۔ تیسری جگہ جہاں پر شیطان مردود سے پناہ مانگنے کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے وہ بیت الخلا میں داخل ہونے کے اوپر ہے۔ بیت الخلا میں داخل ہوتے وقت انسان جب داخل ہونے کا ارادہ کرے اور اپنا بایاں پیر آگے بڑھائے تو کہے بسم اللہ، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جیسا کہ سنن ابو داؤد میں، سنن ماجہ میں، مسند احمد میں حضرت زید بن ارقم کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان هذه الحشوش المحتضرة، یہ کھڈیاں جو ہیں جہاں تم قضائے حاجت کے لیے جاتے ہو، محتضرة، یہاں شیطان حاضر رہا کرتا ہے، یہ شیطان کا گھر ہے۔ لہذا اگر تم وہاں پر یہ دعا پڑھ لو کہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث تو شیطان تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا پائے گا۔ ایک اور حدیث میں آپ نے بیان فرمایا ستر ما بین اعین الجن وعورات بنی آدم، انسانوں کی شرمگاہ اور جنوں اور شیطانوں کی نظر کے سامنے حائل ہونے والی چیز کیا ہے؟ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہے۔ اگر کوئی اللہ تعالیٰ کا نام لے کر کے جاتا ہے تو شیطان مردود اس کی شرمگاہ کو نہیں دیکھ پاتا۔ تو اللہ کو لحاظ انسان بیت الخلا میں جانا چاہے تو اس وقت بھی شیطان مردود سے اللہ کی پناہ لے۔ اسی طریقے سے اگر کتا بھونکتا ہے یا گدھا چیخیں مارتا ہے تو ایسے وقت میں بھی ہمیں اور آپ کو شیطان مردود سے پناہ مانگنے کا حکم دیا گیا ہے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جیسا کہ امام داؤد رحمہ اللہ اپنی کتاب سنن میں، امام ابن حبان رحمہ اللہ اپنی کتاب صحیح ابن حبان میں، اور امام احمد حنبل رحمہ اللہ اپنی کتاب مسند احمد میں حضرت جابر ابن عبداللہ سے نقل فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا سمعتم نباح الكلب ونحيق الحمار، اگر تم کتے کی آواز سنو، کتے کا بھونکنا سنو، اور رات میں خصوصاً، اور شیطان گدھے کا چنگھاڑنا سنو تو ایسے وقت میں تم شیطان مردود سے اللہ کی پناہ چاہو۔ اس لیے کہ وہ شیطان کو دیکھتا ہے تبھی چیخیں مارتا ہے۔ ساتھیوں، ہم دیہات کے رہنے والے ہیں، خالص دیہاتی آدمی ہیں، ہمیں اندازہ ہے کہ بسا اوقات کتا بھونکنا شروع کرتا ہے، بھونکنا شروع کرتا ہے، یہاں تک کہ گھر والا یہ سمجھتا ہے کوئی چور آ رہا ہے، کوئی دوسرا آدمی آ رہا ہے، باہر نکلتا ہے، بھونکتا ہے، ٹانٹ مارتا ہے دائیں اور بائیں اور کوئی چیز دکھائی نہیں دیتی، لیکن کتا بھونکنا بند نہیں کرتا۔ یہاں تک کہ ساتھیوں، بسا اوقات صورتحال یہ آتی ہے کتے کو خود مارنا پڑتا ہے جہاں سے اور اپنی آواز کو بند کر، لیکن لوگ یہ نہیں سمجھتے ہیں کتا بھونک کیوں رہا ہے۔ اگر اسی وقت یہ کہیں کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تو شیطان مردود وہاں سے چلا جائے گا اور کتے کا بھونکنا بند ہوگا۔ اسی طریقے سے جہاں پر شیطان مردود سے اللہ کی پناہ میں آنے کا حکم ہے وہاں مسجد میں داخل ہونا بھی ہے۔
اس لیے کہ مسجد اللہ کا گھر ہے، یہ پاک گھر ہے، مبارک گھر ہے، جہاں آپ اللہ تعالیٰ کے ذکر کے لیے، قرآن مجید کی تلاوت کے لیے، اللہ کی عبادت کے لیے آتے ہیں، اور اس مسجد پر شیطان ہر طریقے سے آپ کو روکنا چاہتا ہے۔ اسی لیے جیسے ابھی ہم نے کہا، اقامت سے پہلے باہر لوگ 10 منٹ کھڑے رہ جائیں گے، لیکن مسجد میں آ کر کے 5 منٹ اقامت کا انتظار نہیں کر سکتی۔ مسجد ختم ہونے کے بعد باہر دکان پر بیٹھ کر کے یا ساتھی کے ساتھ کھڑے ہو کر کے آدھا گھنٹے تک گزار دوں گے دیں گے، لیکن مسجد میں 10 منٹ نماز کے بعد ان سے نہیں بیٹھا جاتا۔ یہ کیوں ہے؟ اس لیے شیطان کے ورغلانے سے ہے۔ لہذا اگر کوئی مسجد میں آتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ کیا کرے، شیطان مرد اسے اللہ کی پناہ میں آئے۔ چنانچہ ایک تابعی حیوہ ابن شریح ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے عقبہ ابن مسلم سے کہا کہ تم حضرت عبداللہ ابن عمر سے یہ حدیث بیان کرتے ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد میں داخل ہوتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے، اعوذ باللہ العظیم وبوجہ الکریم وسلطانہ القدیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفثہ ونفثہ، تو کہا کہ اللہ کے رسول جب مسجد میں داخل ہوتے تو کہتے اعوذ باللہ العظیم، اللہ عظیم کی پناہ میں آتا ہوں، بوجہ الکریم اس کے قریب وجہ کا وسیلہ دیتے ہوئے، وسلطانہ القدیم اس کی قدیم بادشاہت کا وسیلہ دیتے ہوئے، من الشیطان الرجیم شیطان الرجیم کی پناہ میں میں آنا چاہتا ہوں۔ تو حضرت عقبہ ابن مسلم نے کہا بس یہی اتنا نہیں، اس کے بعد کا معاملہ ہے، معاملہ اللہ کے رسول نے یہ بیان فرمایا کہ جب مسجد میں داخل ہوتے ہوئے بندہ یہ دعا پڑھ لیتا ہے تو شیطان اس سے مایوس ہو جاتا ہے اور کہتا خوفذ منی سائر العیوب، اس نے ایک ایسی دعا پڑھ لی ہے کہ اب پورے دن مجھ سے اللہ کی حفاظت میں رہے گا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مسجد میں جب بندہ داخل ہو تو اس بھی اس وقت بھی کیا کرے، شیطان مرد اسے اللہ کی پناہ میں آئے۔ اسی طریقے سے مسجد کا جب ذکر آ گیا تو مسجد سے متعلق ایک اور جگہ ہے جہاں شیطان مرد سے اللہ کی پناہ میں آنا بہت اہم ہے، اور وہ کیا ہے ذرا غور سے سنیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری اور صحیح مسلم حدیث ابو ہریرہ کی روایت ہے، جب اذان ہوتی ہے تو بندہ شیطان مسجد سے بھاگ کھڑا ہوتا ہے اور زور کی پاد نکالتا ہے تاکہ اس کے پاد کی آواز میں مؤذن کی آواز دب کر کے رہ جائے، اور اتنی دور بھاگ کر کے جاتا ہے جہاں تک وہ اذان کی آواز نہیں سنتا رہتا۔ لیکن جب مؤذن اذان بند کر دیتا ہے تو دوبارہ بھاگ کر کے آتا ہے مسجد میں مصلیوں کو تکلیف دینے کے لیے۔ پھر جب اقامت ہوتی ہے تو پھر پاد نکالتے ہوئے بھاگتا ہے اور دور چلا جاتا ہے۔ جب اقامت ختم ہو جاتی ہے تو آ کر کے نمازیوں کو ورگلاتا، وسوسے دلاتا رہتا ہے۔ بندہ اللہ کے سامنے مسجد میں کھڑا ہوتا ہے، امام کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے، اللہ کی مبارک کتاب کی تلاوت ہوتی رہتی ہے، لیکن اس کا دل امام کے پیچھے نہیں رہتا، اس کا دل اپنے گھر اپنی دکان پر رہا کرتا ہے۔ بلکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں کھڑے نماز میں رہتے ہیں اور نعوذ باللہ من ذلک گناہ کی باتیں سوچتے رہتے ہیں۔ تو یہ کس کی وجہ سے ہوتا ہے؟ شیطان کی وجہ سے ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہاں تک کہ شیطان بندے سے آ کر کہتا ہے اس بات کو یاد کرو، اس بات کو یاد کرو، حتیٰ کی بہت سی چیزیں جو اسے نماز باہر نماز کے نہیں یاد آتی وہ نماز میں یاد آتی ہے۔ اسی لیے ایک بزرگ کے بارے میں آتا ہے، جب وہ کوئی چیز کہیں پر رکھے رہتے تھے بھول جایا کرتے تھے اور اسے نہیں یاد نہیں آتا تھا تو نماز میں کھڑے ہو جاتے تھے کہ شیطان مردود آ کر کے، چونکہ مجھے اس کا اہتمام ہے، اس چیز کا اہتمام ہے، لہذا شیطان مردود آ کر کے نماز میں وہ جگہ یاد دلائے گا، لہذا نماز میں کھڑے ہوتے تھے۔ تو علی کل حال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جیسا کہ ایک صحابی عثمان ابن ابی العاص الثقفی رحمہ اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، وہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم